احترام کروں گا مرد باقی جو سیاست میں دیکھیے گا آپ اور ایک فضل الرحمان ایک بات بیٹھ میں سیاست دان ہوں بے غیرت نہیں ہوں عمران بے غیرت نہیں ہے نہیں ہمیں ہمیں جو عمران نے اب نون والے کھڑے ہیں چلو پھر علیحدہ بات الگ بات کر تجھ سے میں تیرے تھرو اس کو اٹیک کروں بتائے گا جا نہیں میں نہیں بتاؤں گی یہ کام نہیں تو بتا آپ روز میڈیا میں اس کو بتا رہے ہیں آپ یہ مجبوریاں تو خریدتے ہیں آپ طاہر القادری کا بیان پڑھیں ان کی اور ہمارے ڈرامہ کر رہے ہیں وہ تو بس نے کہہ دیا شاہ جی پھر آپ مجھے آپ میں چھوڑے نا اکیلے بات کریں تجھے بتاؤں گا میں اور تجھے تباہی تو تجھے بھی بہت ہے میں بول نہیں سکتا کچھ نہیں تباہی تجھے بہت ہے اور تم چہرے سے دیکھ رہا تھا پھٹنے والا نہیں پھٹا دیں گے.